خواتین حضرات، ہم آپ کے لیے چلتے ہیں جہاں پر ہمارے بجلی کے منسٹر جو ہیں اس وقت اہم اعلان کرنے والے ہیں. کیمرہ آپ پہ آیا. بجلی بھری ہے میرے انگ انگ میں، مر جائے گا. میں یہی کر سکتا ہوں، میں یہی کر سکتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو واقعی میں صحیح ڈانس کمپٹیشن میں آپ کو جج بنایا. یہی دیکھا ہوگا انہوں نے کہ ایک سیریس میٹر چل رہا ہے، ڈانس شروع. یعنی آپ کہہ رہی ہیں بہت اچھا پولیٹیشن ہو، یہ تو پولیٹیشنوں کی جاب ہی خراب کر رہے ہیں، ان کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. پولیٹیشن جو کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ، وہ تو چلو قابل برداشت ہے. جو انہوں نے کیا ہے وہ تو قابل برداشت ہی نہیں. آپ بھجن سیاست میں نہیں آئے گا، میں اسے ابھی بتا رہا ہوں. اگر آپ آئے نا میں آپ کا پولنگ اسٹیشن پھاڑ دوں. آپ مت آئیے گا، سیاست میں نہیں آئے گا. پلیز ریکویسٹ ہے، بڑی ہمبل سی ریکویسٹ ہے میری. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ پہ حق نہیں، لیکن پلیز بھائی کچھ بھی کیجیے گا. یہ تو میں کہہ رہا ہوں، آپ ایکٹنگ پہ آئے میں نے مائنڈ نہیں کیا، آپ پروڈکشن پہ میں نے مائنڈ نہیں کیا، آپ انڈیا کا میں نے مائنڈ نہیں کیا. آپ سیاست میں آئے نا تو میں گھر آ جاؤں گا.